बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। आई एम मोहम्मद नासिर फ्रॉम जेहलम और आज का हमारा टॉपिक है कि हमारे कौल और फेल में तज़ाद क्यों है। तज़ाद किसी चीज़ में उस वक्त आता है जब उसके करने में और उसके बताने में ज़मीन व आसमान का फ़र्क हो, और इंसान को बात वही करनी चाहिए जो उसने अमलन खुद की हो, क्योंकि जब तक इंसान खुद वो चीज़ ना कर ले वो किसी दूसरे को तलकीन करने का हकदार भी नहीं कि वो काम तुम करो या वो चीज़ तुम करो। क्यों? क्योंकि उसका अपना एक्सपीरियंस नहीं उस चीज़ में, तो कैसे किसी को कह सकता कि तुम फलानी चीज़ कर लो। मिसाल के तौर पे अगर मैं एक टीचर हूँ, मुझे अच्छा लगता है काम, मुझे पता है इसमें कितनी फैसिलिटीज़ है मेरे लिए, ये कितनी इसमें मेरे लिए दिली सुकून है या कुछ फैसिलिटीज़ मुझे मिल रही हैं बहुत सारी जो मेरे लिए फ़ायदेमंद है, तो मुझे फिर किसी को बताना चाहिए कि हाँ तुम टीचिंग के शोबे में जाओ, उसमें ये चीज़ें हैं, फ़ायदा इसका ये इसमें नुकसान है। अगर मैं एक डॉक्टर हूँ और मैं किसी को कह दूँ कि जाओ भाई तुम टीचिंग के शोबे में चले जाओ, उसमें बड़ा फ़ायदा है, उसमें तुम ये करोगे तुम्हें उसमें वो मिलेगा, इसमें ये मिलेगा, कल वो अल्लाह का बंदा वहाँ पे चला भी जाए तो वहाँ पे जाके क्या करेगा, उसने जाके देखना भाई यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है, मुझे तो भाई इतना कुछ कहते रहे, यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है। तो इसलिए हमें कौल और फेल में जो तज़ाद आता है ना, सबसे बड़ी वजह यही होती है हमें खुद पता कोई नहीं होता कुछ भी, और हम दूसरे को तलकीन करना शुरू कर देते हैं। और आपके अगर कौल और फेल में तज़ाद आ रहे हैं ना, इसका मतलब आपका दिल साफ नहीं है। आप या तो किसी के लिए बुग़्ज़ रख रहे हैं या फिर झूठ बोल रहे हैं, और झूठे बंदे का दिल कभी साफ नहीं होता। आपके कौल और फेल में तज़ाद नहीं होना चाहिए। मेरे नज़दीक मोमिन की निशानी ये भी बनती है कि उसके कौल और फेल में तज़ाद नहीं होगा। वो अमलन जो कुछ कर रहा होगा ना, या उसके जो कुछ अमल में है ना, वो ज़ाहिर तौर में भी वही कुछ होगा। जो उसकी बातों में है ना, वो उसके फेल में भी यही कुछ ही होगा जो कुछ उसके कौल में है। तो इसलिए मोमिन की भी निशानी बनती है। एक मोमिन के लिए आपने देखना हो ना, तो उसका कौल और फेल एक जैसे होंगे, वो झूठ नहीं आएगा किसी चीज़ में। और जो मोमिन, सही मोमिन जिसे कहते हैं ना, असली मायनों में इस्लाम जिसे मोमिन कहता है, वो वही बंदा है जो झूठ नहीं बोलता। मोमिन की सबसे बड़ी निशानी ये है, वो झूठ नहीं कभी बोलता। तो मोमिन की आपने निशानी देखनी हो ना, उसके कौल और फेल में कोई तज़ाद नहीं होगा। वो दोनों कौल के जो वो कह रहे हैं और उसके अमल करने में, दोनों में वो कोई डिफरेंस नहीं आपको नजर आएगा, दोनों चीज़ें एक जैसी होंगी। मिसाल के तौर पे तो मैं बाकी को तो कह रहा हूँ कि मैं ये काम अच्छा करता हूँ, आप लोग किस तरह करो, लेकिन वो जब अमलन मुझे देखेंगे तो गालिब में वो काम कर ही नहीं रहा होता, मैं बस उन्हीं कह रहा होता हूँ, खुद कुछ नहीं कर रहा होता। तो इस तरह आपके कौल और फेल में तज़ाद है जो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और ये आपकी नाकामी की सबसे बड़ी वजह भी बनती है कि आप बातें बहुत बड़ी बड़ी कर लेते हैं लेकिन अमलन आप कुछ नहीं कर पाते। इसलिए आप बात भी वही करें जो आप अमलन खुद कर सकें, या आपने अमलन खुद किया हो वो बात करें, ताकि आपके कौल और फेल में कोई तज़ाद ना आए और कल कोई आपके बारे में कोई साजिश भी ना कर सके, ना ही आपके बारे में कोई खिलाफ बात कर सके। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम शेख खान फ्रॉम बकर। आज का हमारा लेक्चरेट का टॉपिक है कि आजकल हमारे कौल और फेल में तज़ाद क्यों है। तो कौल और फेल में तज़ाद से क्या मुराद है? इससे मुराद है कि अगर एक शख्स बोलता कुछ है, वादा कुछ करता है, लेकिन वो जो काम करता है वो उसके खिलाफ करता है, उस वादे के खिलाफ करता है, तो इसे कहते हैं कौल और फेल में तज़ाद। अब इसे हम झूठ के ज़िम्मे में भी ले सकते हैं और इसको हम वादा खिलाफी भी कह सकते हैं, जो कि आजकल हमारे माशरे में एक बहुत बड़ी बुराई है। क्योंकि इस दुनिया में जितने भी कारोबार होते हैं या जिंदगी के दूसरे मामलात हैं, तो इस जिंदगी के का दारोमदार जो है वो सिर्फ और सिर्फ वादे पर है। अगर कोई शख्स वादा खिलाफी करता है तो लोगों का एतमाद उससे उठ जाता है, और जब एतमाद खत्म हो जाता है तो फिर ना कारोबार चलता है और ना ही जिंदगी के दूसरे मामलात अच्छे तरीके से सर अंजाम पाते हैं। इसलिए इसका यानी कौल और फेल के तज़ाद का जो है हमारे माशरे को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। इससे अब ये लोग करते क्यों हैं? ये ऐसे लोग करते हैं जो असल में उनका दिल साफ नहीं होता, यानी वो अपने फायदे का सोचते हैं और दूसरों का चाहे उस काम से नुकसान हो रहा हो या फायदा हो रहा हो, उसकी उनको कोई परवाह नहीं होती। अब इसको खत्म करने के लिए क्या किया जा सकता है? इस बुराई के खात्मे का सिर्फ और सिर्फ एक ही हल है। अगर हम अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए अहकामात पर अमल करेंगे तो तभी हमारे दिल साफ होंगे और हम फिर इस बात से बखूबी वाकिफ हो जाएंगे
کہ یہ زندگی عارضی ہے اور اصل زندگی جو ہے وہ آخرت کی ہے. آخرت کی دنیا اس دنیا سے بہت بہتر ہے کیونکہ وہ نہ ختم ہونے والی دنیا ہے. اس لیے جب ہم اپنے ذہنوں میں اس بات کو بٹھا لیں گے تو پھر ہمیں اس دنیا کے مفادات عارضی اور چھوٹے معلوم ہوں گے، جبکہ آخرت کی دنیا ہمارے دلوں میں بسے گی اور ہم پھر آخرت کی دنیا کے لیے ہی اپنے تمام تر توجہ کریں گے اور پھر ہمارے قول اور فعل میں تضاد نہیں رہے گا، کیونکہ اس وقت ہمارے دل صاف ہو جائیں گے اور ہم لوگوں کی بھلائی کے بارے میں سوچیں گے. ہم جو اپنی ہمارے مفاد ہیں اس پر لوگوں کے مفادات کو ترجیح دیں گے، تو پھر ہمارے قول اور فعل میں تضاد کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اس لیے اگر ہم اپنے معاشرے کو ایک اپنی قوم کو اور امت مسلمہ کو ایک اس دنیا میں بلند مقام پر دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں اپنے قول اور فعل میں تضاد کو ختم کرنا ہوگا اور ہمیں حق اور سچ کا ساتھ دینا ہوگا، کیونکہ سچائی جو ہے وہ جنت کی طرف لے جاتی ہے اور جو جھوٹ ہے وہ انسان کو آخرکار ذلیل کر دیتا ہے. چاہے جتنے بھی بڑا سے بڑا انسان ہو، اگر وہ جھوٹ بولتا ہے تو لوگ ایک نہ ایک دن اسے منہ پھیر لیتے ہیں، لیکن ہر کوئی آخرکار سچ کا ساتھ دیتا ہے اور ہر شخص جو ہے اس کو سچائی پسند ہے. وسلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد سہیل حسن ہے. میں بیسیکلی سرگودا سے بلانگ کرتا ہوں. آج کا ہمارا لیکچر ٹاپک ہے کہ ہمارے قول و فعل میں تضاد کیوں ہے. دوستو، قول و فعل میں تضاد کو منافقت کہتے ہیں، اور منافق کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن پاک اور جو بڑے بڑے ہمارے صوفیاء بزرگان دین گزرے ہیں انہوں نے بہت ساری وعیدیں بتائی ہیں. منافق کی بیسیکلی نشانیاں ہوتی ہیں کہ جب بات کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے. حدیث کا مفہوم ہے جب اس کے پاس امانت رکھی جاتی ہے تو اس میں خیانت کرتا ہے. یعنی اس کا یہ ہوتا ہے کہ ہم اوپر سے اچھے بنے رہتے ہیں اور اندر ہم نے زہر کو پال کے رکھا ہوتا ہے. ہم اوپر سے لوگوں کو کہتے ہیں کہ ہاں بالکل آپ اچھے ہیں، آپ اچھے ہیں، آپ اچھے ہیں، لیکن ہم نے دل میں ان کے لیے عداوتیں، نفرتیں بھر کے رکھی ہوتی ہیں. اور منافق کے لیے بہت بڑی سزا ہے جہنم میں. منافق وہ ہوتا ہے جس کا ہمارے دین کے ساتھ یا ہمارے جو معاشرہ ہے، جو ہماری سوسائٹی ہے، اس کے ساتھ کوئی خاص رشتہ نہیں ہوتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مفہوم کے مطابق جو شخص منافق ہوتا ہے اس پر فجر اور عشاء کی نماز بھی بھاری ہوتی ہے. یعنی کبھی کبھی وہ ادا نہیں کرتا، اگر کبھی ادا کر لے تو اس پہ بھاری ہوتی ہے. ہمارے معاشرے کو محبت چاہیے، محبت کے گل ہمیں کھلانے ہوں گے. ہمارا ملک پاکستان اور ہمارے معاشرے کی جو فیوچر کی باغ دوڑ ہے وہ اب ہمارے پاس ہے اور اب ہم نے اس کو سنبھالنا ہے. اگر ہم ابھی سے اس بات کو مان لیں گے کہ آج ہر دوسرا بندہ کی وجہ ہے محبت کی کمی. اگر ہم ایک دوسرے سے محبت کرنے لگ جائیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ اچھے رویے، اچھے بیہیویئر کرنے لگ جائیں گے، دوسروں کی خوشی میں خوش ہوں گے، دوسرے کی غمی میں غم کریں گے، تو کیا دوسرا ہماری خوشی میں خوش نہیں ہوگا؟ تو کیا دوسرا ہماری غمی میں غم نہیں کرے گا؟ یہی بات ہے، گیو رسپیکٹ گیٹ رسپیکٹ. جیسا آپ دوسروں کے ساتھ بیہیو کریں گے، جیسا آپ دوسروں کے ساتھ تعلق رکھیں گے، دوسرا بھی ویسا ہی آپ کے ساتھ تعلق رکھے گا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ اللہ ظرف ہے وہ شخص جو دشمن کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرتا ہے. تو ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم دشمن کے ساتھ تو اچھا سلوک کریں، لیکن کیا ہم نے دوست کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے؟ کیا ہم نے اپنوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے؟ رشتوں میں عداوتیں آ گئی ہیں، رشتہ داروں میں آپس میں پھوٹ ڈال رہی ہے، بھائی سے آپس میں لڑا ہوا ہے، محبتوں کی کمی ہو گئی ہے. یہ ہے ہمارا معاشرہ؟ کیا یہ ہے ہمارا دین جو ہمیں اسلام نے دیا ہے؟ ہمارا جو اصل میں ہمیں خود پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ہم بس یہ چاہتے ہیں کہ ہم ہی بڑے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم بڑے ہوں بڑے، لیکن دوسروں کو نیچے کچل کے نہ ہوں، بلکہ دوسروں کے ساتھ مل کے اکٹھے اوپر جائیں. ایک موٹیویشنل اسپیکر تھے تو انہوں نے ایک گیم کھلائی ادھر، جو ان کے ٹرینرز تھے، ان کو کہ غبارے ہیں ان میں سے اپنا نام لکھو اور اس میں اکٹھا کر دو. تو ان میں سے پھر اپنے نام والا غبارہ آپ لوگوں نے ڈھونڈنا ہے.
تو تمام لوگوں نے دوسروں کے نام والے، جب وہ دوسرے کا نام والا غبارہ ملتا تھا اس کو پھاڑ دیتے تھے اور اپنا ڈھونڈنے لگ جاتے تھے۔ تو اس طرح بھی تو ہو سکتا تھا کہ جس کے نام والا غبارہ مل رہا ہے اس کو دے دیں اور اپنا ڈھونڈ لیں، ٹھیک تھوڑا سی ٹائم کے بعد سب کو ان کا غبارہ مل جانا تھا، لیکن نہیں، اس طرح سارے غبارے پھٹ گئے اور کوئی بھی اپنا غبارہ نہ ڈھونڈ سکا۔ دوسروں کو نقصان پہنچا کر اپنے آپ کو فائدہ پہنچانا، اس کو منافقت کہتے ہیں۔ اس رویے کو بدلنے کے لیے ہمیں دوسرے کو فائدہ پہنچانا ہوگا، اس میں چاہے ہمارا نقصان ہو یا نہ ہو، لیکن دوسرے کو فائدہ پہنچانا ہے۔ اپنے نقصان کو، اپنے آپ کو نقصان سے بچاتے ہوئے، معاشرے کو نقصان سے بچاتے ہوئے دوسرے کو فائدہ پہنچانا، اسی کو ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے۔ اسی کو کہتے ہیں کہ دوسرے سے محبت کرنا۔ آپ دوسرے کو عزت دے رہے ہیں تو دوسرا بھی کل کو آپ کو عزت دے گا۔ تو اپنے اندر کو صاف کرنا ہے، ہمیں اپنے باطن کو صاف کرنا ہے۔ ظاہر تو ہمارا صاف ہوتا ہے، ہم پاک ہوتے ہیں، ہم صاف ہوتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے، یہ اچھا ہے، لیکن اندر زہر بھری ہوتی ہے۔ یہ غلط بات ہے۔ منہ پہ اگر بات کر لی جائے، اگر منہ کا انسان کڑوا ہے اور اندر کا اچھا ہے تو وہ انسان اچھا ہے، لیکن اگر اندر کا کڑوا اور منہ کا میٹھا ہے تو وہ انسان بہت خطرناک ہوتا ہے۔ جزاک اللہ۔